हेलो फ्रेंड, नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं ना? उम्मीद करती हूँ सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे, अपने घरों में सेफ होंगे। तो आप सभी का वेलकम है आपके अपने अमृता रिएक्ट्स चैनल पर। तो आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही खास वीडियो लेके आई हूँ। इस वीडियो का टाइटल है अपने ज़िंदगी का मकसद कैसे ढूंढें। तो इस वीडियो पे आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं फ्रेंड्स। तो हर कोई इंसान इस टॉपिक के बारे में बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और इसको जानना हर एक इंसान के लिए काफ़ी ज़रूरी है कि अपनी ज़िंदगी का मकसद क्या है। तो फ्रेंड्स, आप क्या सोचते हैं कि ज़िंदगी का क्या मकसद है आपकी ज़िंदगी का? तो फ्रेंड्स, चलिए इस वीडियो पे हम देखेंगे कि क्या बताएगा, उसके बाद में हम इस बारे में बात करेंगे कि ज़िंदगी का मकसद क्या होना चाहिए। तो चलिए बिना देरी के अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उसके बाद में हम इस बारे में बात करेंगे। आज मेरा इस सैयारे पर 14,890 दिन है। पैदाइश के वक्त से अब तक मेरी लंबाई 176 सेंटीमीटर और मेरा वजन 84 किलोग्राम हो चुका है। मेरे जिस्म में मौजूद अनासिर के लिहाज से मेरी कीमत तकरीबन $2,500 बनती है। जी हाँ, अगर बहस के दौरान कोई मुझसे सवाल करे तुम्हारी कीमत क्या है, तो मैं ये जवाब दे सकता हूँ कि तकरीबन $2,500। किसी ने नहीं। लेकिन अगर मेरी कीमत का तयन कीमियाई अनासिर के बजाय बल्कि मेरे जिस्म में मौजूद एटमों की तादाद से किया जाए तो क्या होगा? मेरे जिस्म में 8.3 ऑक्टिलियन एटम है। ये वाकई बहुत बड़ी तादाद है। एक ऑक्टिलियन का मतलब है 1000 बार ट्रिलियन। काबिल मुशाहिदा कायनात में 100 ऑक्टिलियन सितारे हैं और ये अहमद जिसे आप देख रहे हैं इसमें 8.3 ऑक्टिलियन एटम मौजूद है। इन एटमों के दरमियान बहुत खलाबी है। अगर हम किसी तरह इनको इतना निचोड़ सकें कि वो एक दूसरे के साथ मिल जाएं, तो मैं इतना छोटा हो जाऊंगा कि आपको दिखाई भी नहीं दूंगा। इतना छोटा जितना कि खून में मौजूद एक ब्लड सेल जो आपकी रगों में दौड़ रहा है। चलिए सेल्स के बारे में बात करते हैं। फर्ज करें कि ये नुक्ता मिल्की वे कहकशां में मौजूद तमाम सितारे हैं। 0.1 ट्रिलियन सितारे, इससे तकरीबन 30 गुना ज्यादा दरख्त दुनिया में हैं। हमारे इस सैयारे पर 3 ट्रिलियन दरख्त है। मेरे अंदर मौजूद रेड ब्लड सेल्स की तादाद इससे 10 गुना ज्यादा है, 29.3 ट्रिलियन। अगर मैं किसी तरह इनको एक लाइन में लगा सकूं तो इनकी लंबाई तकरीबन 2,34,090 किलोमीटर होगी। यानी मेरे जिस्म में मौजूद रेड ब्लड सेल्स की तादाद इतनी है कि वो जमीन से चांद तक का तकरीबन 63% रास्ता कवर कर सकते हैं। वक्तन फवक्तन मेरे जिस्म के बहुत से हिस्सों की तजदीद होती रहती है। मिसाल के तौर पर मेरे 1.5 किलो वजन के जिगर के सेल्स 43 बार तब्दील हो चुके हैं। ये सेल 333 दिन तक जिंदा रहते हैं, इसके बाद खत्म हो जाते हैं। हर साल मुझे नया जिगर मिलता है। मेरी जिल्द जो तमाम आज़ा को ढांपे हुए है 548 बार तब्दील हो चुकी है। जिल्द के सेल चूंकि सिर्फ 27 दिन तक जिंदा रहते हैं, अगर कोई मुझसे कहे तुम बदल गए हो, तुम वो पुराने वाले नहीं हो, मैं कहूँगा हाँ, मैं वाकई कई बार तब्दील हो चुका हूँ। लेकिन क्या मैं सिर्फ यही हूँ? बहुत सारे नंबर्स जिन्हें मैं बोलने के चंद सेकंड्स बाद भूल जाता हूँ। हम और भी बहुत कुछ गिन सकते हैं, लेकिन अपने तौर पर वो कितने हो सकते हैं? मेरा मतलब है, क्या हम वाकई इस तरह इनकी मिकदार को समझ सकते हैं? ये कुछ इस तरह लगता है। एक प्रोफेसर का तसव्वुर करें जो एक किताब लिखता है जो इंतहाई अहम मालूमात पर मुश्तमिल है। इस किताब में बहुत से मानी और बहुत से पैगामात हैं जो वो अपने पढ़ने वालों तक पहुंचाना चाहता है। वो आर्ट का एक शानदार नमूना तख्लीक करता है और अपनी किताब अपने 2 शागिर्दों को एक असाइनमेंट के साथ बतौर तोहफा देता है। असाइनमेंट ये है कि वो इस किताब की अहमियत और इसके मानी पर कुछ लिखेंगे। वो दोनों किताब लेकर पढ़ना शुरू कर देते हैं। एक तालिब इल्म गौर से पढ़ता है, वो इस पर तवज्जो देता है कि जुमले किस मकसद के लिए लिखे गए हैं, वो किस किस्म की आर्ट के बारे में क्या बताते हैं। फिर वो एक खूबसूरत असाइनमेंट लिखता है जो मुसन्निफ की सलाहियतों, किताब की खूबसूरती और उसके मज़ामीन की अहमियत को नुमाया करते हैं। ये एक ऐसी चीज है जिसकी इससे तवक्का थी। हम दूसरे तालिब इल्म से भी कुछ ऐसे ही तवक्का करेंगे, है ना? ताहम वो बिल्कुल मुख्तलिफ काम करता है। वो किताब के मज़ामीन के बजाय उसकी ज़ाहिरी खुसूसियात का जायजा लेता है। जी हाँ, वो गौर करता है कि अल्फाज का साइज क्या है, हर जुमले में कितने लफ्ज हैं और पंक्चुएशंस कितनी जगह इस्तेमाल हुए हैं। उसकी असाइनमेंट इस तरह की मालूमात से भरी हुई है। किताब की लंबाई इतनी है, चौड़ाई इतनी है, सफ़हात की तादाद इतनी ज्यादा है, फॉन्ट कलर ये है, वगैरह वगैरह।
اب ہم یہ سوال پوچھتے ہیں، جب اسائنمنٹ استاد کے حوالے کی جائیں گی تو اس کا رد عمل کیا ہوگا؟ ظاہر ہے کہ وہ پہلے طالب علم کی تعریف کرے گا، دوسرے طالب علم کے اسائنمنٹ کے بارے میں سوچیں آپ کی کتاب لکھنے کا مقصد کوئی پیغام دینا ہے، لیکن وہ سرے سے مضمون پر توجہ ہی نہیں دیتا بلکہ اس کے بجائے وہ کتاب کی ظاہری خصوصیات میں پھنس جاتا ہے۔ کیا یہ استاد کے ساتھ بہت ہی بے ادبی کا طرز عمل نہیں ہوگا؟ بالکل اس مثال کی طرح اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کائنات میں لاتعداد آرٹ ورک کی تخلیق کے ذریعے کچھ مضامین بیان کیے ہیں۔ وہ ہمیں اپنی پہچان کراتا ہے اور ہمیں اپنے نام اور صفات دکھاتا ہے، وہ مختلف قسم کے آرٹ ورک تخلیق کرتا ہے، وہ ہمیں بہت سی نعمتیں عطا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر ایسا بھی تو ممکن ہے وہ ہمیں صرف تمام غذائی اجزاء پر مشتمل صرف آلو ہی عطا کرتا، تب بھی ہم زندہ رہ سکتے تھے، لیکن اس کے بجائے اس نے ہمیں ہزاروں پھل عطا کیے ہیں، سبزیاں، مختلف ذائقوں والی خوراک عطا کی ہیں۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ بہت سخی ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم ان لاتعداد خوبصورت ذائقوں سے لطف اندوز ہوں۔ اس سے پتہ چلتا ہے وہ ہم سے محبت کرتا ہے، وہ ہمارا خیال رکھتا ہے۔ اگر آپ ان کھانوں کو صرف سائنسی نقطہ نظر سے دیکھیں، صرف غذائی حقائق یا کیلوریز وغیرہ پر فوکس رکھیں اور اس پیغام پر توجہ نہ دیں جو ان نعمتوں کے ساتھ دیا جا رہا ہے، تو کیا ہم اپنے خالق کو ناراض نہیں کر دیں گے؟ آئیے مضمون کو سمجھنے کی کوشش کریں جو بہت واضح انداز میں بیان کیا جا رہا ہے۔ وہ دنیا میں پھیلے لاتعداد ذرات کو اکٹھا کر کے ہمیں بناتا ہے، ہمیں مختلف سانچوں میں ڈھالتا ہے۔ یاد ہے ہم نے پہلے کیا کہا تھا؟ 8 آکٹیلین ایٹمز، خربوں سیلز ایک فیکٹری کی طرح کام کر رہے ہیں، جسمانی اعضاء جو مستقل طور پر رینیو ہوتے رہتے ہیں، ڈی این اے وغیرہ، ان سب مختلف چیزوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور ایک منفرد شاہکار سامنے آتا ہے۔ کیا اس سے یہ ظاہر نہیں ہوتا کہ یہ سب کام خود بخود یا محض اتفاقی طور پر نہیں ہو سکتا؟ انسان کو ایک قابل قدر عزت اور شرف عطا کیا گیا ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب کچھ اس لیے دیا گیا ہے تاکہ انسان اپنی مرضی، اپنی خواہشات کے مطابق یہ مختصر سی زندگی گزارے اور پھر ختم ہو جائے؟ بس صرف اس لیے؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اللہ تعالیٰ انسان سے کچھ اور چاہتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ اس نے انسان کو ایسی حیرت انگیز خصوصیات کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ ذرا تصور کریں کہ کوئی شخص اربوں ڈالر خرچ کر کے ایک گھر تعمیر کرتا ہے جو بہت شاندار ہے، اس میں بہت سے فن پارے اور عمدہ باریکیاں ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس نے یہ ساری کوشش صرف ایک مہمان کے لیے کی ہوگی جو چند منٹ ٹھہرے گا اور پھر تعمیر کرنے والا اس گھر کو گرا دے گا؟ میرا مطلب یہ کہ بے شمار اخراجات کیے گئے ہیں اور بنی نوع انسان کو انتہائی اہمیت دی گئی ہے۔ کیا یہ ظاہر نہیں کرتا کہ موت کا مطلب ختم ہو جانا نہیں ہے اور یہ کہ انسان کی زندگی لامتناہی طور پر ایک ابدی عالم میں ایک ایسے طریقے سے جاری رہے گی جو اس ساری اہمیت کے مطابق ہے؟ میرا مطلب اگر ہم نے موت کے ساتھ ختم ہو جانا ہے تو ہمارے وجود کا مقصد کیا ہے؟ یہ کائنات اور بنی نوع انسان بالکل ایسے ہیں جیسے پچھلی مثال میں کتاب اس تمام خوبصورتی کے ذریعے اللہ تعالیٰ بہت سے معنی کا اظہار فرما رہا ہے اور ان تمام معانی کو سمجھنے کے لیے اس نے ہمیں قرآن عطا کیا ہے۔ جی ہاں، ہم قرآن کے ذریعے ان معانی کو سمجھ سکتے ہیں۔ جب ہم بسم اللہ کہتے ہیں، یعنی جب ہم کائنات کو دیکھنے کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں۔ ایک آخری مثال، میں نے کہا میرا دل 1.5 بلین مرتبہ دھڑک چکا ہے۔ جب میں بسم اللہ کہتا ہوں اور ان حقائق کو اللہ کے نام سے دیکھتا ہوں تو میں اس نتیجے پر پہنچتا ہوں کہ مجھے اتنی بار دھڑکنے کے لیے دل کی ضرورت تھی، اور اگر یہی ایک کام میرے ذمہ لگا دیا جاتا تو میں نہ کر سکتا۔ یہاں تک کہ جب میں سو رہا ہوتا ہوں یہ تب بھی دھڑکتا رہتا ہے۔ جب میں اپنی بے شمار ضروریات کو دیکھتا ہوں جن کا خیال رکھا جا رہا ہے تاکہ میری زندگی جاری رہے تو میں اس نتیجے پر پہنچتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری ان گنت ضروریات کا ہر لمحہ خیال رکھتا ہے۔ اس کا نظام بہت شاندار ہے، وہ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ میرا بہت خیال رکھتا ہے۔ تو میں کتاب کے الفاظ میں پھنس کر نہیں رہ جاتا بلکہ اس سے نکلنے والے معانی کو بھی سمجھتا ہوں۔ دوسرے الفاظ میں اس مقصد کو سمجھتا ہوں جس کے لیے یہ الفاظ لکھے گئے ہیں۔ ہم اور بھی بہت سی مثالیں پیش کر سکتے ہیں، مختصر یہ کہ بالکل اس مثال کی طرح ہمیں کائنات کے نام سے ایک کتاب دی گئی ہے اور اس فیصلے کا انتخاب بھی کہ ہم ان دو طالب علموں میں سے کون سا بننا چاہتے ہیں ہم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ کیا ہم ایسا شخص بنیں گے جو الفاظ تو پڑھے لیکن اس سے آگے نہ بڑھ سکے اور معنی نہ سمجھ سکے، ایک ایسا شخص جو بالکل سطحی سوچ رکھتا ہو، یا ہم ایسے انسان بنیں گے جو کتاب اس لیے پڑھتا ہے تاکہ اس کے معنی کو سمجھ سکے، ایک ایسا انسان جو اس کے وسیع مفہوم کو سمجھ سکے جو ان الفاظ سے نکلتا ہے؟ تو فرینڈس، آپ سبھی نے یہ ویڈیو دیکھی، ہمیں کافی اچھی لگی اور آئی ہوپ کہ آپ سبھی کے لیے یہ ویڈیو کافی ہیلپ فل رہی ہوگی۔ تو زندگی کا مقصد ڈھونڈنا ایک سفر ہے فرینڈس، یہ سفر کافی مشکل ہوتا ہے، بٹ اپنے راستے پر چلنا چاہیے، صحیح راستے پر، اور زندگی میں آگے بڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔
تو آپ کے حساب سے اصل زندگی کا مقصد کیا ہے فرینڈس؟ تو کمنٹ باکس میں اپنے ایکسپیرینس ضرور شیئر کریے گا، اور کس کو آپ زندگی کا مقصد کہتے ہیں اس کام کو آپ ضرور شیئر کریے فرینڈس، کہ اگر وہ کام پورا ہو جائے تو کس کو آپ زندگی کا مقصد کہتے ہیں۔ میں تو اللہ کی بھکتی کرنا، اس کو میں زندگی کا مقصد کہتی ہوں۔ سب کچھ اللہ ہی ہے، اس پہ من لگانا چاہیے، اور یہ دنیا کے موہ مایا سے بالکل دور رہنا چاہیے، میرا تو یہی کہنا ہے۔ تو چلیے، ویڈیو کافی اچھا لگا ہمیں، اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اور آپ سبھی کو بھی کافی اچھا لگا ہوگا۔ اور اگر آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے فرینڈس، اور قرآن کی کچھ اور ضروری باتیں ہمیں بتا سکتے ہیں۔ مجھے بہت زیادہ جلدی ہے بہت کچھ جاننے کی، تو اگلا ریئیکشن کس ٹاپک پہ لاؤں یہ بھی کمنٹ کر دیجیے گا فرینڈس۔ تو چلیے اب ہم ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں۔ آپ سبھی کا دل سے شکریہ کرتے ہیں فرینڈس، ملیں گے ایک نیکسٹ ویڈیو پہ۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔